मैं खुश आमदीद हमारे लंदन स्टूडियो से, मैं हूं आलिया नाज़की। क्या पाकिस्तान में सियासी जमातों की जानब से गुज़श्ता 5 बरस में तालीम में इनकलाब लाने के वादे पूरे किए गए? मलेशिया की एक अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म नजीब रज़ाक के खिलाफ करप्शन के इल्ज़ामात में फर्द जुर्म आयद कर दी है। और ले चलेंगे आपको कलीनिनग्राद, जहाँ के साहिल पर बड़े कीमती पत्थर आपके हिस्से में आ सकते हैं, लेकिन ये आपको मुसीबत में भी डाल सकते हैं। पाँच बरस पहले इन्हीं दिनों इलेक्शन के दौरान मुख्तलिफ सियासी जमातों ने पाकिस्तान में इब्तदाई तालीम के शोबे में इनकलाब लाने के दावे किए थे। ये वादे कितने वफा हुए? बीबीसी उर्दू सर्विस के शुजा मलिक ने इसका जायज़ा चारों सूबाई हुकूमतों के अपने फराहम करदा आदाद व शुमार की मदद से लिया है। इस जायज़े के लिए बीबीसी ने चारों सूबों में प्राइमरी स्कूल में बच्चों के इंदराज को हर सूबे में कारकर्दगी के पैमाने के तौर पर इस्तेमाल किया। आदाद व शुमार बताते हैं कि इब्तदाई स्कूल की तालीम के मैदान में मुल्क का सबसे बड़ा सूबा पंजाब सबसे आगे है, जहां सन 2013 के मुकाबले में प्राइमरी स्कूल्स में पढ़ने वाले बच्चों की तादाद में 7.57% इजाफा हुआ। दूसरे नंबर पर सूबे खैबर पख्तूनख्वा है, जहाँ 5 बरस पहले के मुकाबले में 4.26% ज़्यादा बच्चे प्राइमरी स्कूल्स में पढ़ रहे हैं। ताहम मुल्क के बाकी दोनों सूबों में आबादी में इजाफे के बावजूद प्राइमरी स्कूल जाने वाले तलबा की तादाद कम हुई है। सिंध में प्राइमरी स्कूल्स में पढ़ने वाले बच्चों की तादाद 5 बरस पहले के मुकाबले में 1.62% कम है। सबसे बुरी सूरत हाल सूबे बलूचिस्तान में है, जहाँ प्राइमरी स्कूल के बच्चों की तादाद में आबादी बढ़ने के बावजूद भी 15.79% कमी वाक़ हुई है। पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद बरस में प्राइमरी की सतह पर ज़्यादा बच्चे स्कूल में दाखिल तो हो रहे हैं, लेकिन इनमें से बहुत से प्राइमरी के बाद तालीम जारी नहीं रख पाते। इसी बारे में इस्लामाबाद में हमारे साथी शुजा मलिक ने यूनिसेफ में तालीमी अमूर के माहिर जान मदद और एक सरकारी स्कूल की उस्ताद गुलशन रहमान से बात की और पहले पूछा कि ऐसा क्यों है। गुज़श्ता 5 साल या इससे ज़्यादा भी ले लेंगे तो इनरोलमेंट में कुछ बेहतरी तो लाजिमन है, लेकिन अगर आप पॉपुलेशन इंक्रीज की तरफ से इस मुनासिबत से देखेंगे तो इतना सब्सटेंशियल नहीं है। लेकिन अगर हम इसको फर्दर एनालिसिस करते हैं तो प्राइमरी के फौरन बाद ट्रांजिशन के जो पीरियड है वहाँ पे एकदम से ड्रॉप आउट बढ़ जाता है, फिर उसके बाद आप सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी पे आ जाते तो फर्दर ड्रॉप आउट ज़्यादा हो जाता है। तो हकीकत यह है कि प्राइमरी के बाद बच्चों के स्कूल में इनरोलमेंट या उनकी तादाद कम होती जाती है। और दूसरी अहम बात यह है कि प्राइमरी से पहले भी, जो कि बहुत ही क्रिटिकल ईयर्स है, अर्ली ईयर्स को आप देखेंगे जो कि पाकिस्तान में कच्ची क्लासेस को कहते हैं, वहाँ पे मसला वहीं से शुरू हो जाता है। वहाँ तो इसमें स्कूलों की फरहमी का भी मसला है। पाकिस्तान में प्राइमरी स्कूल क्या ज़्यादा हैं, मिडिल स्कूल कम हैं, क्या ऐसा कोई मामला है? बिल्कुल ऐसा ही है। पाकिस्तान में 80% से ज़्यादा जो स्कूल है वो प्राइमरी है, बल्कि इससे भी ज़्यादा है, 85% जो प्राइमरी स्कूल हैं। और इसी के बाद जो ट्रांजिशन का टाइम है उसमें स्कूल कम होने की वजह से एक्सेस के इश्यूज़ वहाँ पे भी आते हैं। हुकूमती पॉलिसीज़ जो हैं पिछले 5 साल में इनरोलमेंट के हवाले से कोई ज़्यादा बेहतरी नहीं ला सकी हैं, इसकी आपके ख्याल में क्या वजह है? मैं रूरल एरिया से ताल्लुक़ है मेरा, वहाँ एक दही इलाके में मैं स्कूल में काम करती हूँ, तो ज़्यादातर लोगों का माइंड ये होता है कि पढ़ के बच्चे क्या करेंगे। तो हमारे ज़िम्मे ये लगाया जाता है कि आगाह किया जाए कम्यूनिटी को कि पढ़ाई जो है वो कितनी ज़रूरी है। उस सिलसिले में प्राइमरी लेवल पर हमारी पूरी कोशिश होती है कि डोर टू डोर जा के उनको समझाया जाए कि बच्चियों के लिए स्पेशली तालीम कितनी ज़रूरी है। और वो अब जो रुझान 5 सालों से हमने देखा है कि बहुत से लोग जो हैं वो बच्चों को एडमिशन करा रहे हैं सरकारी स्कूल प्राइमरी लेवल पे। डोर टू डोर जाते हैं, हम यूपी सर्वे के लिए जाते हैं जिसमें हम ये चेक करते हैं कि बच्चे आउट ऑफ स्कूल कितने हैं, ये रिपोर्ट हम तैयार करते हैं। तो यानी अगर असातिज़ा डोर टू डोर जा रहे हैं, लोगों के घरों में जा रहे हैं, तो फिर स्कूलों में पढ़ा कौन रहा है उस टाइम? ये तो एक अलमिया है कि हम चाहते हैं कि टीचर पढ़ाने के लिए आता है तो वो स्कूल में आके पढ़ाए, ये तो डिपार्टमेंट के लिए अलग से कोई ऐसा रखना चाहिए, कुछ तकरीर करनी चाहिए कुछ बंदों की, जो कि जाके ये रिपोर्ट्स और यूसी लेवल पर ये तैयार करें
ڈیٹا جو ہے وہ وہاں سے لیں، جبکہ حکومت نے یہ ٹیچرز پہ ذمہ داری ڈال دی ہے کہ آپ اویئر کریں جا کے لوگوں. آپ کے خیال میں پرائمری اسکول سے آگے بچے کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ والدین کہتے ہیں کہ جب ایک بچہ پرائمری پڑھ لے گا تو اس کے بعد اس نے آگے کہاں جا کے پڑھنا ہے اور پڑھ کے کرنا کیا ہے؟ جابس تو ملتی نہیں ہیں، بے روزگاری کو دیکھتے ہوئے لوگ جو ہیں وہ زیادہ تر فیڈ اپ ہوئے ہیں. وہ اس وجہ سے بھی وہ چاہتے ہیں کہ اگر تھوڑا سا بچہ ان کا پرائمری سے ذرا آگے نکل جائے تو بہتر یہی ہے کہ وہ کہیں پہ کام کرے، محنت کرے، کوئی ہنر سیکھ لے، تو اس سے اس کو مالی طور پہ فائدہ ہوگا، نہ کہ میٹرک کر کے بھی اگر وہ بے روزگار رہتا ہے، ایف اے کر کے بھی بے روزگار ہے، ایم اے جو کیے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی، اور ٹیکنیکل ورک اگر کسی کے پاس نہیں ہے تو پھر وہ کیا کریں گے ایسی ایجوکیشن کو؟ یہ لوگوں کے مائنڈ سیٹ. پانچ سال میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسکولوں میں موجود لڑکوں اور لڑکیوں کی شرح وہ تقریباً برابر ہے جو پانچ سال پہلے تھی، آج بھی اتنی ہی ہے، تھوڑی بہت کمی بیشی 1-2% کا فرق پڑا ہے. یہ کیا وجہ ہے کہ حکومت کی کیا کوئی پالیسی نہیں تھی اس کو ایڈریس کرنے کی، یا حکومتی پالیسی تھی لیکن ناکام ہو گئی؟ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت سکول میں ہر سطح پہ بچیوں کی تعداد بچوں سے کم ہے، اور یہ سٹیگننٹ بھی رہا ہے گزشتہ کچھ عرصے سے، لیکن اب اگر آپ گزشتہ 3-4 سالوں سے دیکھیں گے تو قدری بہتری لازمن ہے. مثلاً آپ نیٹ انرولمنٹ اگر آپ دیکھیں گے تو اس سال کو اٹھا کے اس سے پہلے 2-3 سال کو جائزہ لے لیں گے تو کافی خاطر خواہ تبدیلی آتی رہی ہے ملک میں. لیکن پھر بھی اگر 5 سے 16 سال کے بچوں کی تعداد تقریباً 22 ملین 22.6 ملین بچے آؤٹ آف اسکول ہیں، اس میں میجورٹی بچیوں کی ہے، تو اس سے یہ نظر آتا ہے کہ ایک ملک کے برابر آپ پاپولیشن دیکھیں گے تو ایشو ہے. لیکن البتہ گزشتہ 3-4 سال آپ دیکھیں گے تو ایک پازیٹیو رجحان لازمن ہے. سب سے زیادہ اہم کیا کام حکومت کر سکتی ہے؟ کیا وہ 2-4 چیزیں ہیں جو کہ اس مسئلے کی کور کو ہٹ کریں گی؟ ایسے سبجیکٹ رکھے جائیں جو کہ یوزفل ہوں، جو کہ بچہ پڑھ کے آگے اس کو جاب بھی ملے. اب بچہ دیکھیں آرٹس رکھ رہا ہے، سائنس کے لیے لیب نہیں ہے، کمپیوٹر لیب نہیں ہے، سائنس سبجیکٹ ٹیچرز نہیں ہیں، تو وہ بچہ کیا پڑھے پھر ان اسکولوں میں جا کے؟ مڈل میں جا کے کیا پڑھے؟ میٹرک میں وہ کیا کرے؟ تو یہ سوچ ہے لوگوں کے اندر، یہاں پہ اسٹیپ لینے ہوں گے حکومت کو. شجاع ملک نے جان مدد اور گلشن رحمان سے بات کی. آئیے اب دیکھتے ہیں کہ ہماری ویب سائٹ BBCURDU.com پر قارئین کن خبروں میں دلچسپی لے رہے ہیں. کیا چین ایران کو اقتصادی بحران سے نکال سکتا ہے؟ جیل سے بھاگنے کے لیے ہیلز والے جوتے، سرنگ اور ہیلی کاپٹر کا استعمال، اور معذور پاکستانی کرکٹرز ایک ہاتھ سے بیٹنگ کی اور سینچری بنائی. ان موضوعات میں خاصی دلچسپی ہے. اور اب کچھ دیگر اہم خبروں پر ایک نظر. ملیشیا کے سابق وزیر اعظم نجیب رزاق کو گرفتار کر کے ان کے خلاف منصب کے اعتماد کو مجروح کرنے کے 3 اور طاقت کے غلط استعمال کا 1 مقدمہ درج کیا گیا ہے. 2 ماہ قبل انتخابات جیتنے والے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے نجیب رزاق کے خلاف بدعنوانی کے معاملات کی تحقیقات دوبارہ شروع کروائی تھی. نجیب رزاق کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا ہے. تفصیل کے ساتھ کاشف قمر. نجیب رزاق پر قومی ترقیاتی فنڈ سے $700 ملین کی خورد برد کے الزامات لگتے رہے ہیں. اس فنڈ کی تشکیل بطور وزیر اعظم انہوں نے ہی سن 2009 میں کی تھی. مئی میں ہونے والے انتخابات میں ان کی حیران کن شکست کے بعد اس معاملے کی دوبارہ تحقیقات شروع ہوئیں. اس معاملے میں انہیں کل محکمہ انسداد بدعنوانی کے اہلکاروں نے گرفتار کر لیا تھا. ضمانت کے لیے انہیں $2.5 لاکھ ادا کرنے پڑے ہیں. اس سے 1 دن پہلے انہوں نے ٹویٹر پر ایک ویڈیو پوسٹ میں عوام سے اپیل کی تھی کہ وہ خبروں پر یقین نہ کریں اور یہ کہ ان پر لگے الزامات صحیح نہیں ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہیں اپنے دفاع کا موقع نہیں دیا گیا تھا. نجیب رزاق کے خلاف درج کیے جانے والے مقدمات میں انہیں زیادہ سے زیادہ 20 برس تک کی سزا ہو سکتی ہے. سن 2009 میں تشکیل دیے گئے اس قومی ترقیاتی فنڈ کا مقصد دارالحکومت کوالالمپور کو مالیاتی مرکز بنانا اور سرمایہ کاری کی بہتر حکمت عملی سے معیشت کو مضبوط بنانا تھا. سن 2015 میں مختلف بینکوں اور بانڈ ہولڈروں کو رقم کی ادائیگی میں فنڈ کی ناکامی کے بعد یہ معاملہ طول پکڑنے لگا. لیکن وال اسٹریٹ جرنل کی ایک رپورٹ کے مطابق انہیں ایسی دستاویزات ملی تھیں جو مبینہ طور پر اس فنڈ سے $700 ملین نجیب رزاق کے نجی اکاؤنٹ میں جانے کی تصدیق کرتی تھیں. نجیب رزاق ان الزامات کی تردید کرتے آئے ہیں.
اقتدار کے دوران انہیں ملیشیائی اہلکاروں کی جانب سے ان الزامات سے بالکل بری کر دیا گیا تھا، لیکن مئی میں الیکشن جیتنے کے بعد وزیراعظم مہاتیر محمد نے وعدہ کیا تھا کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات دوبارہ کریں گے۔ کاشف قمر، بی بی سی نیوز۔ تھائی لینڈ کے غاروں میں پھنسے 12 بچوں کی تازہ ترین ویڈیو میں وہ بہتر حالت میں نظر آ رہے ہیں۔ نئی ویڈیوز میں فوجی ڈاکٹروں کو ان بچوں کا معائنہ اور علاج کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ تھائی فوج کا کہنا ہے کہ ان افراد کو وہاں سے نکالنے میں مہینوں لگ سکتے ہیں، اور اس کے لیے انہیں یا تو غوطہ خوری سکھائی جائے گی یا پھر پانی کے کم ہونے کا انتظار کیا جائے گا۔ پولینڈ کی عدالت عظمیٰ کی چیف جسٹس 65 سال کی عمر میں ریٹائرمنٹ سے متعلق نئے قانون کے برخلاف کام پر پہنچ گئیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ایسا قانون اور آئین کے دفاع کے لیے کر رہی ہیں۔ وارسو میں مظاہرین کا الزام ہے کہ حکومت عدلیہ کا صفایا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اردن کے اہلکاروں کا کہنا ہے کہ وہ جنوبی شام کے ان علاقوں میں مزید امداد پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں جہاں روسی اور شامی فوجی کارروائیوں کی وجہ سے لوگ گھر چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ اردن نے اپنی سرحد بند کر دی ہے اور جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر دیکھیے گا، آخر اسمارٹ فونز میں ایسا کیا ہے جو ان کا استعمال نشہ بن جاتا ہے، اور لے چلیں گے آپ کو روس کے شہر کلینین گراڈ، اور دیکھیں گے کہ آخر اتنے بڑے ملک کے اس ایک شہر میں ایسی کیا خاص بات ہے۔ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید، میں ہوں عالیہ ناز کی۔ اسمارٹ فونز کی کشش اس قدر بڑھتی جا رہی ہے کہ مغربی ممالک میں بسنے والے بہت سے لوگ دن میں اوسطاً 2 سے 3 گھنٹے اپنے فونز پر ہی ہوتے ہیں، اور اس پر زیادہ تر وقت سوشل میڈیا کے استعمال میں گزارتے ہیں۔ مگر اسمارٹ فونز میں ایسا کیا ہے جو ہمیں ان کے استعمال پر اس حد تک مجبور کر دیتا ہے؟ بی بی سی پینوراما کی ٹیم نے ان نفسیاتی حربوں کا جائزہ لیا جو ہمیں اس ٹیکنالوجی کی دنیا میں گم کر دیتے ہیں۔ ہلری اینڈرسن کی رپورٹ پیش کر رہی ہیں ثمرہ فاطمہ۔ ہمیں دیکھیے، ہم دن کے کئی گھنٹے اپنے اسمارٹ فونز پر سوشل میڈیا میں کھوئے رہتے ہیں۔ دنیا کی ایک تہائی آبادی اس کا استعمال کر رہی ہے، اور یہ لت ہمیں کھائے جا رہی ہے۔ اس صنعت میں اندر کی خبر رکھنے والے افراد میں سلیکون ویلی کے ایزا ریسکن نے بی بی سی کو بتایا کہ سوشل میڈیا کی بڑی کمپنیاں جان بوجھ کر ٹیکنالوجی بنانے میں ایسے حربے استعمال کر رہی ہیں تاکہ لوگوں کو ان کی مصنوعات کی لت لگ جائے اور کمپنیوں کو اس سے مالی فائدہ ہو۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ نشہ آور چیز لے رہے ہیں، وہ اسے اپنے انٹرفیس پر چھڑک رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایک چیز جس کے صارفین سب سے زیادہ عادی ہو جاتے ہیں وہ ہے لائک، جو ہمیں ملتے ہیں۔ خیال ہے کہ صارفین پر ہیجانی کیفیت طاری ہو جاتی ہے کہ بار بار دیکھیں کہ ہمیں اور لائکس ملے کہ نہیں، اور پھر یہ بظاہر نہ ختم ہونے والی اسکرولنگ جسے ایزا نے ایجاد کیا۔ صارفین اسکرولنگ کو اس حد تک استعمال کر جاتے ہیں جو مضر صحت ہو سکتا ہے۔ ایک چیز جس کا ہمیں احساس نہیں ہوا وہ یہ ہے کہ ہم ڈیزائن کی ایسی تکنیک بروئے کار لا رہے ہیں جو اتنی پر اثر ہے کہ لوگوں کو لت پڑ جاتی ہے۔ اب جب آپ کو ان کے اثرات کا پتہ چلا ہے تو کیا آپ اپنے آپ کو قصوروار سمجھتے ہیں؟ سینڈی پیراکیلس فیس بک کے لیے کام کرتے تھے اور کہتے ہیں کہ کمپنی کو بخوبی علم تھا کہ وہ لوگوں کو اپنی ایپ کی عادت ڈال رہی ہے۔ جان بوجھ کر عادت ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ان کے کاروبار کا مرکزی خیال ہی یہ ہے کہ لوگوں کا زیادہ سے زیادہ وقت اس میں صرف ہو اور ان کی توجہ حاصل کر کے اشتہار دینے والی کمپنیوں کو بیچی جائے۔ اسمارٹ فونز میں ایسا کیا ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ ان کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں؟ یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کی پروفیسر نینسی چیور اسی کا جائزہ لے رہی ہیں۔ ایک تجربے میں انہوں نے مجھ سے میرا فون لے کر دور رکھ دیا اور ٹی وی پر تھیوریٹیکل فزکس کی ایک ویڈیو چلائی۔ پھر انہوں نے چھپ کر میرے فون پر ایس ایم ایس بھیجنے شروع کیے، اور ہر بار ایس ایم ایس موصول ہونے پر میرا رد عمل ریکارڈ کیا۔ نتیجے کے مطابق جب بھی میرا فون بجا میرے اندر اعصابی تناؤ میں اضافہ نظر آیا۔ آپ مضطرب تھے گو کہ آپ کو اپنے اضطراب کا علم نہیں تھا۔ تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ ڈپریشن، اضطراب میں رہنا اور نیند خراب ہونے کا تعلق سوشل میڈیا کے زیادہ استعمال سے ہے۔ فیس بک اور انسٹاگرام نے بی بی سی کو بتایا کہ ان کی ایپس لوگوں کو قریب لانے کے لیے بنائی گئی ہیں، اور ان کا یہ ہرگز مقصد نہیں تھا کہ وہ ایسی مصنوعات بنائیں جن کی لت لگ جائے۔
ہلری اینڈرسن کی رپورٹ. چلیے اس رپورٹ کے بعد بھی ہم آپ کو اپنے فیس بک پیج کے بارے میں بتا ہی دیتے ہیں. تو پاکستان میں ہونے والے انتخابات کے بارے میں ہمارے فیس بک پیج پر خصوصی فیس بک لائیوز پیش کیے جا رہے ہیں. ہم ہر منگل کی دوپہر ان انتخابات میں ہفتے بھر کی ایسی اہم پیش رفت پر نظر ڈالتے ہیں جنہیں عموماً باقی میڈیا نظر انداز کر دیتا ہے. یہ پیشکش دیکھنے کے لیے facebook.com/bbcurdu پر آئیے. پورے ملک سے کٹا ہوا روسی شہر کلینن گراڈ طرز تعمیر کے لحاظ سے ماسکو کی نسبت جرمنی کے شہر برلن کے زیادہ قریب لگتا ہے. یہ پولینڈ اور لتھوینیا کے درمیان حسین ترین قدرتی مناظر سے بھرپور ایک خطہ ہے. کیا یہ خطہ روس کے باقی حصے سے ملتا جلتا دکھائی دیتا ہے؟ بی بی سی نے یہی جاننے کی کوشش کی. تفصیل کے ساتھ ثقلین نمام. کلینن گراڈ کبھی غیر ملکی سیاحوں کے لیے ایک ممنوع شہر تھا، لیکن اب حالات بدل چکے ہیں. سیاحت اب مقامی معیشت کی ترقی کے لیے بہت اہم ہے. یہ شہر روس کا ضرور ہے، لیکن اس کے جرمن تاریخ سے تعلق کو ڈھونڈنے کے لیے پرانی تاریخ کے اوراق کھولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن کیا یہاں کے رہنے والے اپنے آپ کو روس کا حصہ سمجھتے ہیں؟ کلینن گراڈ روس کا ہی حصہ ہے، لیکن یہ ایک لحاظ سے الگ بھی ہے اور ہمیں اس انفرادیت پر فخر ہے. یہاں یورپین طرز تعمیر کا روس کی سوچ سے وصل ہوتا نظر آتا ہے. اگر آپ کو کلینن گراڈ کی سیاسی تاریخ متاثر نہ کر پائے، تو کم از کم اس کی جغرافیائی تاریخ ضرور کر لے گی. یہ خطہ ایک قیمتی پتھر امبر کے ذخائر کے لیے مشہور ہے. ہم ینترنی نامی ٹاؤن میں ہیں. ینترنی کے معنی ہیں امبر. اس ٹاؤن کے میئر کہتے ہیں کہ یہ قیمتی پتھر ساحل پر پڑے مل سکتے ہیں، مگر ڈھونڈنے والوں کے لیے ایک انتباہ ہے. اگر آپ کو زمین پر پڑا ہوا امبر ملے تو آپ اسے اٹھا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کی تلاش کے لیے زمین کھودیں گے تو یہ غیر قانونی ہے. ہمیں امید ہے کہ دنیا سے آنے والے فٹ بال کے شائقین صرف اسٹیڈیم ہی نہیں جائیں گے، وہ اس خطے میں بھی آئیں گے. اکرونی نامی ساحلی پٹی ہے. یہاں جنگل میں رقص کرتے ہوئے درخت زمین سے خم کھاتے انداز میں ابھر کر ایک دوسرے سے بغل گیر ہونے کی کوشش کرتے نظر آتے ہیں. یہ پٹی اس خطے میں چڑیوں کے چہچہانے کا سب سے بڑا جنگل ہے. یہاں تقریباً 25,000 چڑیاں پکڑی جاتی ہیں، جن کے ذریعے اس خطے کی سالانہ ہجرت کرنے والے پرندوں کے لیے اہمیت پر سائنسی تحقیقات کی جاتی ہیں. تاہم کلینن گراڈ میں توقع ہے کہ اس مرتبہ پرندوں کے بجائے انسانوں کا ہجوم آئے گا. اگر آپ چاہیں تو مجھ سے ہماری ٹیم کے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @alianaz. اس کے ساتھ ہی سیربین اختتام کو پہنچا. کل پھر حاضر ہوں گے. تب تک تازہ ترین خبروں، تجزیوں، تبصروں، تصاویر اور ویڈیوز کے لیے ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com دیکھتے رہیے. alianaz کو اجازت دیجیے.